गुरु के दिन का काम छोटे कर दिए उसे और जब हमारे हाजी साहब कब्र में जाएंगे ना तो फरिश्ते पूछेंगे हाजी दोस्तों कहते सारे दिन की गुरु के दिन का काम करते करते आगे और गुरु के तो बस हाजी साहब का यही मंजर होगा कि जब गुरु की निकल रही होगी ना तो जब गुरु मेरी पैरान है बाकी से निकले तो रोजे से आवाज आई वो मेरा और तुम्हारी कब्र नूर के साथ चमकती रहेगी क्योंकि जब नूर आएंगे ना और वो चेहरा जिसका आला फरमाते हमारे कुदरत का उसने दस्तकारी क्या ही तस्वीर अपने प्यारे की सवारी ये वो चेहरा जिसके बारे में नस बिन मालिक कहते हैं अहसन अन्नास कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहसन अन्नास हुजूर कायनात में सबसे ज्यादा खूबसूरत है। तो वो चेहरा जब आएगा ना तो फिर जब फरिश्ते पूछेंगे जमात उनका दरबूल भी यहाँ का रजुल तो फिर आदि साहब खड़े होकर कहेंगे कि लबैक दुनिया की खातिर लोग हुजूर के दीन पर बेवफाई करते हैं
حضور کے مزاروں نال پہنے اپنی برادیاں دکھاتے پیسے دکھاتے دولت شہرت دکھاتے حضور نال بے وفائی کرتے اور تے برادری وہ سارا کچھ بارہ گھنٹے بھی گھر رکھنے تیار نہیں ہوں تے بابا جی فرمانے ہسن لے کے رون لئی اور تینو دتا کے استلا صاحب تے عمر بندے دی ایویں ہی گزری اے لو سمجھ دی میں کل جی رہا ہوں پر تو موت کا کوئی وقت مقرر نہیں اس سے پہلے پہلے سرکار نے فرمایا نا پانچ چیزیں آنے سے پہلے پہلے پانچ چیزوں کو گلی میں جانا سرکار نے فرمایا اس سے پہلے کہ تیرے دستک کے دروازے پر دستک ہو اسرائیل کی اور تو ابھی تیاری کر رہا ہو کہ میں نے فلاں جگہ جانا ہے میں نے فلاں بوٹی خریدنی ہے میں نے ابھی یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے اور اسرائیل تیرے دروازے پر دستک دے رہا تو بھائی چلیے ابھی انہوں نے فرمایا اس سے پہلے پہلے اپنی حیات کو گلی میں جانا آپ کی حیات کو گلی میں جانتے ہوئے حضور کے دین کا کام کریں اور حضور کے ناموں سے رسالت کا کام کریں اور امت کو جو اس وقت درپیش مسائل ہیں ان کے لیے جو تحریک پہلی رسول اللہ کھڑی ہے آپ لوگ تحریک پہلی رسول اللہ کے ساتھ کھڑے ہیں تحریک کا کام کریں دن رات کسی کو بھی نہ دیکھیں کہ ہمارا ذمہ دار دیکھ رہا ہے نہیں دیکھ رہا اتنا ضرور کام کرتے ہوئے یاد رکھا کریں کہ جن مالکوں کا ہم کام کر رہے ہیں وہ ہمیں دے رہے ہیں اور یاد رکھیے گا یہ جملہ سب کے لیے ہے جو لوگ الیکشنوں کے بعد میں پوری بات کروں ساری بات ہے ہمارے ذمہ دار اور ہماری یہ جنازہ بھی سرکار کے ہیں نا تو پھر ہر بات سرکار کی رحمت للعالمین ہے جہاں محفل آپ ہیں منزلیں کس جا پہ رک جائے وہ منزل آپ ہے وہ منزل آپ ہے نا تو بات اتنی سی ہے کہ مایوسی نہیں ہے حاجی صاحب بھی دیکھیں نا کام کرتے کرتے چلے گئے ہیں اور یہ بلّہ رشک کر رہے ہوں گے یار شکر ہے میں حضور کے دین میں کام کرنے کرتے ہوں حضور میں بڑی خوش قسمتی والی موضوع اتنی سی مایوسی نہیں ہے بس تحریک لگے گا رسول اللہ کا ساتھ دیں اور لوگوں کے اپنے کان بند کر کے حضور کے دین کا کام کریں اور پھر بابا جی فرماتے تھے کہ جس کا عمل بے غرض ہے اس کی جزا کچھ اور جس کا عمل بے غرض ہے اس کی جزا کچھ اور ہے لوگ آپ مجھے بتائیں نا کسی کی خاطر ہے ہم جنازہ پڑھانے بھی آ گئے ہم جنازہ پڑھانے بھی آ گئے ہیں کسی کے پاس ایسے لوگ ہیں جی جنازہ پڑھانے والے بابا جی اپنے کارکنان کا امیر محترم اپنے ذمہ داران کا ہر بندے کا جنازہ بھی پڑھاتے ہیں ہر جگہ جاتے ہیں تو کیا آپ لوگ ایسے لوگ میسر ہیں جو آپ کی قبر میں فاتحہ پڑھنے بھی نہ ہیں ان کو پتہ ہی نہ ہوگا ہمارا بندہ مرا بھی ہے یا نہیں مرا تو کم از کم اس محبوب سے وفا کریں جنہوں نے دنیا میں بھی کام آنا ہے کل حشر میں بھی اور قبر میں بھی کام آنا ہے سمجھ آ رہی ہے بس جنازہ اللہ کا شکر ہے۔